वहां पे कभी ताले नहीं होते। लोग समझते हैं भांग पीने वाला मलंग होता है, जो चर्च का सूटा लगाए वो मलंग होता है। मेरे आका को पता था कि कुछ बंदे भांग पी के अली अली करेंगे, कुछ चर्च का सूटा ला के करेंगे। मेरे नबी ने वंड कर दी, आपकी तवज्जो नहीं है, मेरे नबी वंड कर दी। जिक्र अली तमाशा नहीं है, जिक्र अलीयन इबादा। मुफ्ती साहब आ चुके हैं, नबी वंड कड़ी जिक्र अलीयन इबादा। अली का जिक्र इबादत है। जिन्हों समझ आइए हाथ चुके, हाथ गोडे थले करके हाथ उठाए। और खुदा की इज्जत की कसम है, ये बच्चों को भी पता है कि इबादत भांग पी के नहीं होंगी, वुजू करके होंदी है, मुसल्ले पे चढ़ के होंदी। जिन्हें हाथ बुलंद किया सुभान अल्लाह, दाया हाथ फिजा में बुलंद कर, क्योंकि मलंगू की सुबह पे, मलक सलीम भाई, मलंगू की सुबह पे कभी ताले नहीं होते। जहां नूरे विलायत हो वहां दिल काले। शाबाश शाबाश, याद बारक वालों, हाथ उठाओ हाथ। जिन्हें हाथ नहीं चुके उन्हें समझ नहीं आई, क्योंकि जिनके शाबाश भाई, जिनके मन में अली नहीं होता उनके अकीदे में सब कुछ होता है, मगर वली नहीं हो। सलाम है, सलाम है जिन्होंने हाथ खड़ा किया है। मलंगू की सुबह पे कभी ताले नहीं होते, जहां नूरे विलायत हो वहां दिल काले नहीं होते। भरे दरबार में बतलाया मैं सबने दुनिया को, बातिल से जो डर जाएं अली वाले। कई बंदे हाथ नहीं चुकते, लोग शिया कह देंगे हाय, बातिल से जो डर जाएं अली वाले। हाथ उठा के नाराए हैदरी, नाराए हैदरी। क्योंकि मेरे स्टेज पे भाई शहबाज समी साहब तशरीफ रखते हैं। पूरी दुनिया में अल्लाह ने इज्जतों से नवाजा है। मिर्जा राशिद बेग साहब, असलम भट्टी साहब, मुफ्ती नसीरुद्दीन नूरी साहब है। मैं जुमला दे के अयाज पार्क वालों से दुआ ले रहा हूँ कि ये रात है सिदरा के मकीनों का मुकद्दर, 13 रजब की रात। जुमला दे रहा हूँ और देखा लगा के अली दे नौकर बैठे हो। ये रात है सिदरा के मकीनों का मुकद्दर, अनवार की बारिश कोई बरसाने लगा है। ये रात है सिदरा के, शुक्रिया, ये रात है सिदरा के मकीनों का मुकद्दर, अनवार की बारिश कोई बरसाने लगा है। जिस घर की तरफ सर को झुकाना है इबादत, मुनकरो रोक सको तो रोको, उस घर में अली आने लगा है। हाथ उठा हाथ, हैदर हैदर या हैदर, अली का नौकर हाथ चुके। हैदर हैदर या हैदर, बोलन सारे सजन मिलकर। अली दे नाम ते तुहाडियां तारां क्यों छाड़ हो गई? बोलो हैदर हैदर या हैदर, हैदर हैदर, हैदर हैदर या हैदर, बोलन सारे सजन मिलकर। हैदर हैदर या हैदर, दरिया जंगल, दरिया जंगल कैन समंदर। हैदर हैदर, खोके खाइए राज नहीं हुंदा, ए खाली पिंडा काज नहीं हुंदा। बुग़्ज़ अली दा रख के मक्के जाइए, पहना ही पहनदा हज नहीं। हैदर हैदर, हैदर हैदर, दाया हाथ उठा के। हैदर हैदर या हैदर, पाक बतूल दे सिर दा साई, नाम जिन्हां दा मैशर ताई, जपदे रहणगे मस्त कलंदर। हैदर हैदर, सजा चुके नाराए हैदरी, नाराए हैदरी, नाराए हैदरी। अल्लाहु अकबर। सामी हजरात, सर मुबारक था सजदे अंदर, मेरे आका का सर मुबारक था सजदे अंदर। नमाज सरवर पढ़ा रहे थे,
حضور آگے صحابہ پیچھے، کار فرض اپنا ادا رہے تھے، ماحول ایسے میں مسکراتے حسین گھر سے جو آ رہے تھے، حسین پشت نبی پہ چڑھ کے زمانے بھر کو بتا رہے تھے ملے گی جنت پیے گا کوثر، جنہیں جانا ہے ہاتھ اٹھائے۔ ارے حسین بتا رہے تھے ملے گی جنت پیے گا کوثر، اسی کو محشر میں چین ہوگا، نبی کریں گے اسی کی شفاعت جس کے دل میں حسین۔ ہاتھ کھڑا کر کے نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری۔ خوبصورت ماشاءاللہ ماحول اپنے بامی عروج کی طرف بڑھ گئے، اور میں آخری جملہ پیش کر رہا ہوں کیونکہ آقا کے حسن کی بات ہو رہی ہے۔ میرے رب نے ایک دفعہ، کنی بنا ایک دفعہ نظر محبت سے حضرت موسیٰ کے عصا کو دیکھا، اللہ اکبر، فرمایا ما تلک بیمینک یا موسیٰ۔ شہباز بھائی اس مائک نو ویکھن گے تے پھر پوچھن گے اے کی ہے؟ اللہ نے بھی پوچھا موسیٰ تیرے ہاتھ میں کیا ہے؟ اللہ اکبر۔ کہتے ہیں جس کو ایک دفعہ بیگ صاحب نظر محبت سے دیکھا تھا، بس اس ڈنڈے کے فطرت بدل گئی۔ جب دنیا فرعون سے ڈر رہی تھی، یہ ڈنڈا موسیٰ پاک دا وجہ 12 موٹر وے بن گئی، جنات نہیں چکے، ڈنڈا مشکل کشا بن گیا، لوگ دریا سے گزر گئے۔ خدا کی قسم جب دنیا کو پانی چاہا، وَإِذِ اسْتَسْقَىٰ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ فَقُلْنَا اضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرَ۔ موسیٰ تیرے ہاتھ میں جو ڈنڈا ہے، ایک ضرب لگانا تیرا کام ہے، پانی کے چشمے نکالنا تیرے رب کا کام ہے۔ کہتے ہیں وہی ڈنڈا جب جادوگروں کے سانپ آئے، اژدہا بن گیا، موسیٰ پاک کو بکریوں کے لیے پتے جاننے تھے تو اونچا ہو گیا، رات کے اندھیرے میں روشنی بن گئی، جنہ ہم چکے نے سبحان اللہ۔ شہباز سمیع جس کو رب ایک دفعہ محبت سے دیکھے اس کے کمال سمجھ میں نہیں آتے۔ زہرا کا بابا وہ ہے جس کے متعلق رب کہتا ہے وَاصْبِرْ لِحُکْمِ رَبِّکَ فَإِنَّکَ بِأَعْیُنِنَا۔ میرا محمد صبر کر، تیرے رب کی نگاہیں تیرے چہرے پہ ٹکی رہتی ہیں۔ ہاتھ اٹھاؤ، مکھ چاند، اللہ کرے زیارت ہو جائے، مکھ چاند پدرشا، میرے نبی کے کمال رب جانے، مکھ چاند پدرشا، شانی متھے چمک دی لات، نورانی نے کالی زلف، تے اکھ مستانی ہے، مخمور اکھی ہیں مدبریاں، انو ہستی دا عنوان آکھاں، رب سچے دی برہان آکھاں، یا اکھیاں دا قرآن آکھاں۔ اس صورت نو میں جان آکھاں، جان آکھاں کہ جانے شاہ جی نے سانو وادی ہمراہ دکھائی کہ پیر مہر علی شاہ فرمایا، اللہ اکبر، کتھے مہر علی، کتھے تیری ثنا۔ شہباز سمیع بریک پڑھنے والا سننے والا بندہ ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں زلفاں دی گل، مکھڑے دی گل کردیاں مولویاں بھی سمجھ آئی ثنا تو مراد حضور دی نعت ہے، لیکن کسی صوفی نے بتایا کہ جب تجوید پڑھتے تھے پٹی صاحب اے اتلے جڑے دو دھند نے وڈے، اسے کہتے ہیں ثنائے علیٰ، تھلڑیاں دنداں نو کہتے ہیں ثنائے سفلا۔ کاری بتاتے ہیں یہاں سے یہ لفظ نکلیں گے، اللہ اکبر۔ مجھے کسی صوفی نے بتایا، اور وہ صوفی میرا مرشد ہے، پیر نصیر کہتے ہیں
اس سے مراد نعت نہیں. جب مکھڑے کی بات مہر علی نے کر لی، زلفوں کی بات کر لی، زیارت کرتے ہوئے آقا کے اوپر والے دو دندان، ہمارے منہ سے تھوک نکلتا ہے. علی کہتے ہیں نبی کے دندان کے سوراخوں سے نور نکلتا تھا. میرے علی کہتے ہیں آقا جب مسکرائے میں نے آقا کے اوپر والے دو دندان دیکھے، اسے ثنا کہتے ہیں. پھر مہر علی نے کہا کتھے مہر علی، کتھے تیری ثنا؟ کہنے بھی ادبی نہ ہو جائے، گستاخ اکھیاں کتھے جا رہی ہیں. زندہ باد جنہوں نے سمجھ آئیے ہاتھ اٹھاؤ، اللہ کرے زیارت ہو جائے. نعرہ حیدری، نعرہ حیدری. خدا کی تجلیوں کا انوار دیکھ لو، تخلیق خدا کا دل نشیشہ کار دیکھ لو. بنا کر خدا نے خود یہ کہا جسے دیکھنا ہو مجھ کو میرا یار دیکھا. محمد یاسین قادری صاحب شیخوپورہ اپنی نوکری، اس کے بعد بھائی شہباز سمیع کا بڑا پن ہے. انہوں نے کہا یاسین ہمارا پیارا بھائی ہے، پہلے اسے وقت دیا جائے. شہباز سمیع صاحب پڑھیں گے، شہزاد مدنی صاحب پہنچ گئے. مدنی بابا کے فوراً بعد عمران عاصی صاحب آپ کی سماعتوں کے حوالے ہوں گے. اور ایک موٹر سائیکل مدنی جو کہ پہلا انعام ہے، اس کے علاوہ 49 انعامات دیگر ہیں جو آپ احباب میں تقسیم کیے جائیں گے. شیخوپورہ سے تشریف لائے ہمارے ثنا خان محمد یاسین خان.